نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, you are watching your favorite program, Iqra, and I am your host, Dr. Jameel Rathore. And the motive of this lesson is to educate our people how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So, according to the format of our program, we start our today's lesson, and which consists of verse number 37 to 40 of Surah An-Naml of the 19th chapter of Al-Quran. And you are requested to listen to these verses attentively, silently, and lovingly, so that God's blessings may shower upon us. So let us listen to these verses respectfully. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك، وإني عليه لقوي أمين. قال قبل أن يرتد إليك طرفك، فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي صدق الله العظيم. Dear viewers, we were listening the recitation of Al-Quran, and definitely we're feeling sweetness and grandeur of the holy book of the God. And now we proceed with its word-by-word recitation. That is by splitting and breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me for better achievement in fluent recitation of Al-Quran. Irji' Irji' Ilayhim
إليهم فلنأتينهم فلنأتينهم بجنود لا بجنود لا قبل بجنود لا قبل لهم بها لهم بها ولنخرجنهم منها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون أذلة وهم صاغرون قال يا أيها الملأ يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين قال عفريت من الجن عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقبي أمين قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي هذا من فضل ربي. Dear viewers, the second segment of our program has completed. Now we come to the final and very, very important segment of our program, because in which we give you the recitation in several type. First, we recite verse by verse, and these verses become prominent on your television screen in Arabic calligraphic.
And then, inshallah, we translated these verses especially for those viewers who are unfamiliar with Arabic alphabets as compared to English alphabet. And this text is followed by Urdu and English translation. And in the end, we also give you the brief explanation of these holy verses. So keep on watching this program and stay with us. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. In Roman, ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة أذلة وهم صاغرون. ان اردو، تو واپس چلا جا ان کے پاس اور ہم آ رہے ہیں ان کی طرف ایسے لشکر لے کر جن کے مقابلے کی ان میں تاب نہیں، اور ہم یقیناً نکال دیں گے انہیں اس شہر سے ذلیل کر کے اور وہ خوار اور رسوا ہو چکے ہوں گے. In English, return to them. We shall therefore bring that army to them against which they will have no power, and we shall necessarily turn them out of the city disgraced in a manner that they will be humbled. In Roman, قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. ان اردو، سلیمان نے فرمایا، اے میرے درباریو، کون تم میں سے لے آئے گا میرے پاس اس کے تخت کو اس سے پہلے کہ وہ آ جائیں میری خدمت میں فرما بردار بن کر؟ In English, Suleiman said, O chiefs, which is of you who may bring her throne to me before they come to me submitting? In Roman, قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. ان اردو، عرض کی ایک عفریت نے جنات میں سے، حکم ہو تو میں لے آتا ہوں آپ کے پاس اسے
اس سے پہلے کہ آپ کھڑے ہوں اپنی جگہ سے، اور بے شک میں اس کو اٹھا لانے کی طاقت بھی رکھتا ہوں اور امین بھی ہوں. In English, one big evil jinn said, I will bring you that throne before you rise from your sitting, and undoubtedly I am powerful over that, trustworthy. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. In Roman, قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. In Urdu, عرض کی اس نے جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اجازت ہو تو میں لے آتا ہوں اسے آپ کے پاس اس سے پہلے کہ آپ کی آنکھ جھپکے. In English, one who had knowledge of the book said, I shall bring it to you before twinkling of the eye. In Roman, فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًا عِنْدَهُ قَالَ هَذَا مِن فَضْلِ رَبِّي. In Urdu, پھر جب سلیمان نے اسے دیکھا کہ وہ رکھا ہوا ہے ان کے نزدیک، تو فرمانے لگے، یہ میرے رب کا فضل و کرم ہے. In English, then when Suleiman saw the throne set before him, said, This is of the grace of my Lord. ناظرین کرام، قرآن مجید فرقان حمید کی ان آیات میں اللہ جل شانہ عم نوالہ حضرت سلیمان علیہ السلام اور ان کے دربار کا ایک عظیم الشان قصہ بیان فرما رہا ہے کہ جب ملکہ سبا نے تحائف حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں بھیجے، آپ نے انہیں لینے سے انکار کر دیا، اور پھر آپ نے اپنے درباریوں سے جو وہاں پر موجود تھے ان سے کہا کہ کون ہے ایسا شخص کہ ملکہ سبا ہمارے پاس آئے اس سے پہلے وہ تخت لے کر، وہ تھرون جس کی بڑی دھاک تھی، جو بہت شان و شکوہ والا دربار تھا، تخت تھا، اسے کون لے کر آئے گا؟ تو قرآن کہتا قال عفریت من الجن، ایک ایول جائنٹ اٹھا جو کہ جنات کا سردار تھا. عفریت کے معنی خبیث کے بھی ہوتے ہیں، تو جنات چونکہ ڈیول کے نسل سے ہے اس لیے کہا گیا کہ عفریت کھڑا ہوا تن کر، اس نے کہا کہ میرے پاس طاقت ہے اور میں اسے اس سے پہلے کہ آپ کی یہ محفل برخاست ہو، یہ نشست ختم ہو، میں اس سے پہلے وہ تخت لا کر دے سکتا ہوں. سلیمان علیہ السلام نے انکار کر دیا، آپ نے فرمایا نہیں، اس سے بھی پہلے کوئی لا سکتا ہے. تو قرآن کہتا قال الذی عندہ علم من الکتاب انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک. حضرت سلیمان علیہ السلام کے ایک درباری جو آپ کا صحابی اور اللہ کا ایک ولی، وہ اس مقام پر کھڑا ہوا اور اس نے کہا کہ اس سے پہلے کہ آپ اپنی پلک جھپکیں گے وہ عظیم الشان تخت لا کر میں آپ کی بارگاہ میں پیش کر سکتا ہوں. چنانچہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جب دیکھا پلک جھپکنے کے بعد، تو وہ عظیم الشان تخت جس کو 200 سے زائد افراد اٹھایا کرتے تھے اور جو سینکڑوں کلومیٹر کے فاصلے پر موجود تھا، یکا یک حضرت سلیمان علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش ہو جاتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہدہد نے جب آ کر اطلاع دی تھی کہا تھا کہ آپ اس کو جانتے نہیں، تو یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے سلیمان علیہ السلام کا بڑا مقام ہے، اللہ کے نبی ہے، حتیٰ کہ ایک نبی کے غلام کی بھی شان ہوتی ہے
کہ نہ اس مقام پر کبھی گئے نہ کبھی آئے, یہ نہیں کہا کہ میں جاؤں گا دیکھوں گا وہ تخت کتنا ہے وزنی ہے پھر اٹھا کر لاؤں گا, نہیں آپ وہاں پر گئے بھی نہیں, یہیں پر موجود تھے, یہاں پر بھی حاضر وہاں پر بھی حاضر, فقط اپنا ہاتھ آگے کیا ہے اور آنن فانن پلک جھپکنے سے پہلے وہ عظیم الشان تخت لا کر بارگاہ سلیمانی میں پیش کر دیا. تو معلوم ہوا کہ اللہ کے اولیاء, نبی کا بڑا مقام ہے, اللہ کے اولیاء کی بھی یہ طاقت ہوا کرتی ہے, جس طرح ان آیات میں بیان کیا جا رہا ہے کہ انہیں کسی کام کو کرنے کے لیے کسی دوسرے مقام پر جانے کی زحمت نہیں ہوتی, اللہ انہیں یہ طاقت یہ علم عطا فرماتا ہے کہ وہیں سے بیٹھے بیٹھے پلک جھپکنے سے پہلے وہ تنو وزنی تخت لا کر پیش کر دیا کرتے ہیں. تو یہ اللہ کے اولیاء کی اور انبیاء کی فضیلتیں ہیں جو ان آیات میں بیان کی جا رہی ہے, اور یہاں پر یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو کیسی کیسی طاقت عطا فرمایا کرتا ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں بزرگان دین سلف صالحین علماء کاملین اولیاء عاملین اور انبیاء کرام کے قصائص سے ان کی فضیلت ان کی سینٹیٹی اور سیکرٹ سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ان کا احترام بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے, ان کی عظمت کو بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اقرأ بسم ربك الذي خلق خلق.